बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, नवाज शरीफ ख़ानदान के हवाले से एक अजीबोगरीब और अफसोसनाक इंकशाफ जो है वो सामने आया है, जिसके बाद मैं तो सर पकड़ कर रह गया हूँ। आपके सामने मैं ये इंकशाफ रख रहा हूँ कि क्या कोई रुपये के लालच में इस हद तक भी गिर सकता है, ये सोचना भी मुहाल है। मगर नवाज शरीफ के ख़ानदान ने इस बात का भी ख्याल रखा कि चाहे उनकी चमड़ी चली जाए मगर दमड़ी जो है वो बिल्कुल नहीं जानी चाहिए। वैसे तो वो चमड़ी भी बचा ले गए, लेकिन दमड़ी उन्होंने कैसे बचाई, इस हवाले से मैं इस वीडियो में आपको तफसीलात बताने जा रहा हूँ। इंतहाई अफसोसनाक जो है उसकी तफसीलात हैं। और जैसा कि आपके इल्म में है कि चंद दिन कबल जो है वो नवाज शरीफ के इश्तिहारी होने के बायस एहतसाब अदालत में जो है वो एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि उनकी जो जायदादों की नीलामी का जो हुक्म दिया गया था उसको रोका जाए। तो उस हवाले से जो है वो कुछ अजीबो गरीब और अफसोसनाक जो है वो तफसीलात सामने आई हैं। और इस ज़मन में क्योंकि एहतसाब अदालत का ये फैसला था और उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 दरखास्तें आई और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अगरचे ये तीनों दरखास्तें जो हैं वो मुस्तरद कर दी, लेकिन इस दौरान एक बड़ी अजीबो गरीब किस्म की जो सूरत हाल है वो पेश हुई। क्योंकि 20 मई आज 20 मई और 20 मई को शेखुपुरा में उनकी जायदादों की नीलामी के हवाले से अहकाम जो है वो जारी किए गए थे और डीसी ने इस हवाले से बंदोबस्त भी जो है वो किया हुआ है। मगर इसी दौरान जैसा कि मैंने जिक्र किया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 शहरियों की तरफ से 3 दरखास्तें आईं और जिसने हमें जो है वो झंझोड़ कर रख दिया। और जजों के अलावा जो है वो कोर्ट रूम में जितने भी लोग थे उन सबको भी उन्होंने हैरान कर दिया। मामला ये था, उनकी लाहौर की 105 एकड़ जो ज़मीन है और शेखुपुरा में उनकी जो 88 कनाल के करीब जो ज़मीन है उसका है। तफसीलात हम आपके सामने रख रहे हैं, उसके बाद फिर आप इसके ऊपर कमेंट भी कीजिएगा और इसका फीडबैक भी दीजिएगा कि क्या इस हद तक भी जो है वो सियासत हमारी तल्ख है, इस हद तक भी जो है वो जाया जा सकता है। हुआ ये कि 20 मई की तारीख मुकर्रर है बिल्कुल आज की, तो 3 दरखास्तें जो आई उनकी जायदादों को जिनको नीलाम करने का हुक्म जो है वो जारी किया गया, उनके हवाले से 3 जो है वो दावेदार सामने आ गए हैं। ये एक बड़ी अजीब किस्म की सूरत हाल थी। और दावेदार क्या थे जी, इसमें शहरी हैं अशरफ मलिक और मियाँ इकबाल बरकत और मलिक असलम अजीज़, ये इनके नाम है। और इन्होंने जायदादों पर अपना दावा करते हुए नीलामी रखवाने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया। अगरचे ये दरखास्तें जो हैं वो मुस्तरद कर दी गई और कहा गया कि जो मुतलका फोरम है उसके पास जाया जाए, लेकिन इनकी दरखास्तों की तफसीलात जो हैं वो बिल्कुल जो है वो इस किस्म की है। खैर, हम आपके सामने रखते हैं, आप खुद इसके ऊपर फैसला करें। सबसे पहले तो जो शहरी अशरफ मलिक हैं उन्होंने जो है वो इस हवाले से अपना ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि शेखुपुरा की जो जायदाद है उन्होंने वो 7.5 करोड़ रुपए की एवज़ खरीद रखी है। मियाँ नवाज शरीफ से उन्होंने ये जायदाद जो है वो उन्होंने खरीद ली थी। अब ये कितनी हैरान कुन बात है कि अशरफ मलिक साहब ने ये जायदाद उन्होंने 7 करोड़ रुपए में खरीदी हुई है, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ ने ये जायदाद उनके नाम नहीं की और आज हुकूमती रिकॉर्ड में वो नवाज शरीफ के नाम पर थी। और अब वो जब वो नीलाम होने जा रही है तो दावा सामने आ गया जी कि वो तो 7 करोड़ रुपए ले चुके हैं नवाज शरीफ इनसे, अशरफ मलिक से। यानी नवाज शरीफ ने 7 करोड़ रुपए भी ले लिए और जायदाद भी जो है उनके नाम नहीं हुई। ये किस किस्म की लूट मार है, क्या मामला है, आप इसके हवाले से फैसला कीजिएगा। अच्छा, उसके बाद अगली जो बात है वो ये है, उन्होंने कहा कि वो नवाज शरीफ को शेखुपुरा में ज़मीन की रकम अदा कर चुके हैं, लेकिन साबिक वज़न की गिरफ्तारी के बायस जो है वो हतमी मुआहदा ना हो सका। अब ये भी अजीब बात है कि गिरफ्तारी तो उनकी हुई, उनके ख़ानदान के बाकी लोग हैं, उनके बच्चे हैं, उनकी बेटी हैं, उनके भाई हैं, उनके दीगर रिश्तेदार हैं, तो ये मामला अभी तक यहीं पे क्यों रुका रहा। मतलब रकम उन्होंने ले ली 7 करोड़ की, लेकिन ज़मीन अभी तक उनके नाम उन्होंने ट्रांसफ़र नहीं की। अच्छा, फिर अशरफ मलिक ने यह दावा किया कि मुआहदे पर अमल के लिए उन्होंने सिविल कोर्ट से रुजू कर रखा है, लिहाजा नीलामी का फैसला जो है वो कलअदम करार दिया जाए। अच्छा, इसके बाद जो दूसरा मामला है मियाँ इकबाल बरकत, इनका नाम है। नाम से आपको जाहिर हो रहा होगा कि ये मियाँ साहब की फैमिली के हैं और मियाँ साहब के करीबी रिश्तेदार हैं। अब इनका दावा भी आप देखिए कि किस किस्म का है। मियाँ जो बरकत इकबाल बरकत हैं, उनका ये दावा है उन्होंने इस्तदा की नीलामी रोक दें जनाब के इस जायदाद की नीलामी की बात हो रही है कि वो इत्तफाक ग्रुप का एक गैर कारपोरेट असासा है। गैर कारपोरेट यानी गैर कारोबारी असासा है जिसको इत्तफाक ग्रुप के 7 अहले खाना के माबैन तकसीम किया गया था। यानी ये तकसीम में उनके पास ये हिस्सा आया और उन्होंने कहा कि मज़कूरा असासों की तकसीम के लिए 4 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई थी और 6 अप्रैल 2014 को तमाम 7 ख़ानदानों के माबैन एक मुश्तरका मुआहदा तय पाया था, यानी जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी। और दरख्वास्त गुजार ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जिस मकान के हवाले से अब सवालात उठाए जा रहे हैं या जिसको नीलामी के लिए कहा जा रहा है वो असासों की तकसीम में मियाँ बरकत अली के हिस्से में आया था। और ये मियाँ बरकत अली जो है वो शायद इनके वालिद हैं, फिर मियाँ इकबाल बरकत, क्योंकि ये मामला लेके आए हैं। और उसके बाद 2017-18 में वो उस मज़कूरा मकान में मुंतकिल हो गए थे। लेकिन यहाँ भी एक सवाल पैदा होता है, वो सवाल ये है
کہ میاں صاحب سے ان کو اگر حصہ مل گیا تو یہ زمین ابھی تک ان کے نام کیوں نہیں ہوئی ٹرانسفر، مطلب وہ زمین بھی نہیں ہوئی، یہ بھی نہیں ہوئی، ان کے نام ابھی تک کیوں تھی، یہ کیا معاملہ ہے؟ اس کے حوالے سے بھی آگے جو ہے جو قانون ہے، جو تفصیلات ہیں وہ خاموش ہیں. اور میاں اقبال برکت نے دعویٰ کیا کہ جائیداد کی تقسیم کا یہ معاملہ نیب کے تفتیشی افسران کے بھی علم میں ہے اور انہیں اس حوالے سے کوئی نوٹس جو ہے وہ جاری نہیں کیا گیا. اچھا، انہوں نے بھی استدعا کی کہ اس کو جو ہے وہ روکا جائے. اچھا، اس کے بعد جو ایک اور معاملہ ہوا وہ تو انتہائی افسوسناک ہے، انتہائی عجیب ہے، اور وہ جو ہے وہ زمانے کی بے ثباتی کو اور ان ساری چیزوں کو ظاہر کرتا ہے. شہری ہیں اسلم عزیز، انہوں نے لاہور والی زمین کا انہوں نے ذکر کیا. پہلے شیخوپورہ کی زمین کا ذکر ہوا 7 کروڑ والی، اس کے بعد پھر لاہور کے مکان کا ذکر ہوا میاں برکت والا. اب یہ جو ہے شہری اسلم عزیز، انہوں نے درخواست میں موقف اپنایا کہ یہ جو لاہور والی ان کی 105 ایکڑ زمین ہے، یہ انہوں نے نواز شریف سے پٹے پر لی ہوئی ہے. پٹے پر لینے سے مراد ہوتا ہے کہ کرائے پر یا کچھ عرصے کے لیے انہوں نے بیچی ہے ان کے ہاتھ، کہ آپ اس کے اوپر جو ہے وہ کچھ عرصے کے لیے بیچنا اس کو کہتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے موقف اپنایا کہ لاہور میں پھلوں کے باغات پٹے پر لے کر انہوں نے اس کے اوپر اپنا سرمایہ لگا رکھا ہے. اب ڈیفینیٹلی انہوں نے اس کے پیسے بھی ادا کیے ہوں گے، یہ اس میں تفصیل نہیں ہے کتنے کیے، لیکن بہرحال انہوں نے کہا کہ لاہور میں نواز شریف کے یہ جو پھلوں کے باغات ہیں اس پر سرمایہ ان کا لگا ہوا ہے، اور سابق وزیر اعظم سے یہ زمین انہوں نے پٹے پر معاہدے کے تحت جو ہے وہ حاصل کر رکھی ہے. اس کی پیمنٹ انہوں نے کی ہے، یعنی کچھ عرصے کے لیے خریدی ہے. لیکن اب اس زمین میں کیا کیا ہے، یہ ذرا بڑی حیران کن بات ہے. درخواست گزار نے یہ کہا کہ انہوں نے جامن، امرود، گریپ فروٹ، لیمو کے باغات پر بھاری سرمایہ کاری کر رکھی ہے، لیکن ڈپٹی کمشنر لاہور نے باغات اور زمین کو نیلام کرنے کے لیے قبضہ میں لینے کا فیصلہ کیا ہے. اور ساتھ ہی اگلی بات جو کہ ہولناک ہے، جس کی وجہ سے میں ویڈیو اصل میں اس وجہ سے میں یہ ویڈیو جو کر رہا ہوں کہ دیکھیے کہ آباء و اجداد چلے جاتے ہیں، ان کی قبریں بن جاتی ہیں، وہ فوت ہو جاتے ہیں، اور انہوں نے آپ کے لیے اتنی محنت کی ہوتی ہے، اس کے بعد آپ ان کے ساتھ کرتے کیا ہیں. اچھا، آگے جا کے وہ کہتے ہیں اسلم عزیز صاحب کہ لاہور کی جو زمین ہے یہ رائے وینٹ کی باؤنڈری وال کے اندر آتی ہے اور شریف خاندان کا فیملی قبرستان اور باغات اس زمین میں ہے، لہذا نیلامی کے عمل کو روکا جائے. اب یہ جناب علی جو اہم ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ اس پھلوں کے باغات کے ساتھ ساتھ شریف خاندان کے آباء و اجداد کی قبریں ہیں. ابھی ایک دو بڑے اہم ترین سوال ہیں. سب سے پہلا سوال اسی سے شروع کرتے ہیں کہ باغات کی یہ جو زمین انہوں نے پٹے پر دے دی، انہوں نے اس کو کرائے پر دے دیا، انہوں نے اس کو بیچ دیا، اور قبریں بھی انہوں نے ساتھ ہی دے دی. تو دوسرے معنوں میں کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ انہوں نے اپنے آباء و اجداد کی یہ قبریں بھی بیچ دی، یا قبریں انہوں نے پٹے پر دے دی، یا قبریں انہوں نے کرائے پر دے دی؟ یہ بڑا عجیب معاملہ ہے. مطلب اس کو علیحدہ بھی کیا جا سکتا تھا کہ یہ ان کا خاندانی قبرستان ہے، اس کی اگر باؤنڈری وال بھی ہے اس کو علیحدہ رکھا جا سکتا تھا، باغات علیحدہ ہو سکتے تھے. مطلب باغات کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ زمین بھی دے دی. اور مطلب یہ کس طرح سوچا جا سکتا ہے کہ کیا آپ اپنی آباء و اجداد کی قبروں پہ وہاں نہیں جاتے ہوں گے، یا آپ ان کا خیال نہیں رکھتے ہوں گے کہ وہ آپ کے آباء و اجداد تھے، انہوں نے آپ کے لیے اتنی محنت کی، مطلب پیسہ آپ سے کیا کچھ کرواتا ہے؟ یہ بات بڑی حیران کن ہے. یہ ایک سوال قبروں کے حوالے سے. اور دوسرا سوال یہ کہ وہ جو پھلوں کے باغات ہیں وہ ان کا کیا بنے گا؟ مطلب آپ نے اس قسم کا یہ سارا معاملہ طے کیا ہوا تھا کہ زمینیں آپ کے نام شو ہو رہی ہیں، حکومت انہیں نیلام کرنے کا کہہ رہی ہے، وہ کسی اور کے نام نکل رہی ہیں، آپ وہ بیچ کے غائب ہوئے ہیں. یعنی ایک تو کرپشن کے اوپر آپ کے اوپر الزامات ثابت ہوئے، دوسرا پھر یہ بھی معاملہ ہے کہ آپ کی جو جائیداد ہے وہ بھی آپ نے اس کو بیچ دیا ہے، کسی اور کے نام پہ ہے. یعنی آپ کا پاکستان میں ابھی فی الحال کچھ نہیں ہے، باقی ساری زمینیں آپ کے اپنے بچوں کے نام میں، یہ بھی آپ کروڑوں روپے لے گئے. اور یہ اب وہ ایک قسم کی دہائی دے رہے ہیں جناب کہ میرے لیمو کے اور میرے یہ جو امرود کے اور جامن کے باغات ہیں ان کو بچایا جائے. اب یہ تینوں شہری جناب جو ہے وہاں ہائی کورٹ پہنچ گئے تھے. اب ایک اور معاملہ جو ہے پہلا وہ اس سے بھی خطرناک ہے، جو اشرف ملک صاحب کا معاملہ ہے. وہ معاملہ یہ ہے کہ جناب زمین جو ہے وہ انہیں بیچ دی گئی. وہ کہہ رہے ہیں جی میں نے تو ادائیگی کی ہوئی ہے 7 کروڑ روپے کی، لیکن زمین ابھی تک ان کے نام ٹرانسفر نہیں ہوئی. یعنی وہ بھی رقم آپ نے کھا لی، وہ بھی رقم آپ نے بیچ دی، مطلب وہ گھر آپ نے بیچ دیا، اس کے بعد پھر وہ جو تقسیم میں گیا وہ گھر بھی چلا گیا، اس کے بعد یہ جو آپ کا قبرستان تھا، یہ باغات تھے، یہ بھی چلے گئے. مطلب سب کچھ آپ نے یہاں سے لپیٹ لیا، آپ جا کے لندن بیٹھ گئے. اور اب یہ ہو رہا ہے کہ تاریخ میں پہلی بار یہ کتنا، اس کو میں کیا کہوں کہ شاید دنیا کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہ ملے کہ پاکستان کے 3 مرتبہ کے وہ سابق وزیر اعظم رہے ہیں مفرور ہو گئے ہیں، انہیں اشتہاری قرار دیا جا چکا ہے. اور یہ کتنا ہی عجیب ایک، اس کو کیا مطلب کہا جانا چاہیے کہ کتنی ڈس ریسپیکٹفل یہ بات ہے کہ وہ اب ان کی جائیدادیں بھی جو ہیں وہ نیلام کی جا رہی ہیں اور اس کے باوجود وہ واپس نہیں آ رہے. مطلب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مرضی کر دیں، چاہے میرے آباء و اجداد کی قبریں بک جائیں،
چاہے وہ ایک بلکہ لگ رہا ہے شاید خود ہی انہوں نے بھیج دی، اس کے بعد پھر وہ واپس آنے کے لیے کسی طور پہ بھی تیار نہیں ہے. مطلب اگر کوئی اور ایک عام آدمی کو آپ یہ سوچیں کہ کسی کے خاندان میں اگر کوئی فوتگی ہو جائے یا فوت ہو جائے تو کس طرح سے وہ سب کچھ چھوڑ کے باہر سے جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ یہاں پر آ جاتے ہیں اور اس ملک کے ساتھ اپنی جڑیں جو ہیں وہ مضبوط رکھتے ہیں وہاں پر رہنے کے باوجود. تو یہ بڑا عجیب معاملہ ہے. میرا یہ ضروری سمجھا کہ ویڈیو آپ کے سامنے پیش کرنی چاہیے کیونکہ باقی دوستوں نے باقی اینگل تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے کور کیے، یہ اینگل کیونکہ سامنے نہیں آیا تھا. ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.